إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. الحمدللہ درس کا سلسلہ جاری ہے اور جیسے ہم لوگ کے زیر مطالعہ سورت سورۃ الفاتحہ چل رہی تھی اس کی ہم لوگوں نے پہلی آیت اور دوسری آیت کا مطالعہ کر لیا تھا. آج انشاءاللہ تیسری آیت کے مطالعے سے بات شروع کرتے ہیں. تیسری آیت ہے مالک یوم الدین. مالک یوم الدین بعض قاریوں نے ملکی بھی پڑھا ہے اور اکثر قاریوں نے مالک پڑھا ہے, تو دونوں کا معنی کے اعتبار سے دونوں سیم ہیں, چاہے ملکی یوم الدین پڑھا جائے یا مالکی یوم الدین پڑھا جائے. مالک کا مطلب ہوتا ہے یا ملک کا مطلب ہوتا ہے بادشاہ, غالب والا یا غلبے والے کو کہتے ہیں مالک کہتے ہیں. تو مالک ہے کس دن کا؟ یوم الدین, بدلے کے دن کا مالک. آئیے تھوڑی بات کر لیتے ہیں دین ورڈ پر. دین لفظ قرآن میں کئی مقام پر آیا ہوا ہے, کئی سارے اس کے الگ الگ معنی کے طور پر آیا ہے. سب سے پہلے دیکھ لیتے ہیں کہ دین کا ورڈ ایک آیا ہے بدلے کے طور پر, اس کا میننگ بدلہ یا جزا, اور بدلے سے مراد اس کے دونوں پہلو ہیں, یعنی کہ نیک اعمال کے بدلے میں اس کو اچھا بدلہ دیا جائے اور اس کے برے اعمال کے بدلے میں برا بدلہ. تو دونوں ہی کے لیے استعمال ہوتا ہے, جزا کے لیے یا بدلہ کے لیے. اور اس کا استعمال اسی آیت میں ہے کہ مالک یوم الدین, یہاں پر دین سے مراد ہے کہ بدلے کے دن کا مالک. اسی طرح سے اس کا ایک معنی استعمال ہوتا ہے ضابطۂ حیات, یعنی کہ زندگی کے طور طریقہ اور زندگی کا طریقہ کار, یعنی کہ ضابطۂ حیات کو بھی دین کہا جاتا ہے, یا اس کو دوسرے الفاظ میں ہم لوگ عرف عام مذہب کہہ دیتے ہیں یا شریعت کہہ دیتے ہیں. اس کے لیے ہم سورہ آل عمران سورہ نمبر 3 کی آیت نمبر 85 میں ضابطۂ حیات کے طور پر یہ استعمال ہوا ہے, وَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُ, کہ جو شخص اسلام کے علاوہ کسی اور ضابطۂ حیات یا کسی اور دین کا یا کسی اور مذہب کا متلاشی ہوگا, فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُ, تو وہ اس سے قبول نہ کیا جائے گا. وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ, اور وہ اس حال میں ہوگا کہ آخرت میں بہت زیادہ خسارے میں ہوگا, آخرت میں بہت زیادہ نقصان اٹھانے والا ہوگا. تو ایک میننگ ضابطۂ حیات ہے, اور ایک معنی کے اعتبار سے اطاعت اور فرما برداری کے لیے بھی یہ ورڈ قرآن میں استعمال ہوا ہے. دین کا میننگ اطاعت اور فرما برداری کے لیے بھی استعمال ہوا ہے سورہ زمر سورہ نمبر 39 کی آیت نمبر 2 میں, اِنَّا أَنزَلْنَا إِلَيْكَ الْكِتَابَ بِالْحَقِّ, کہ یقیناً ہم نے یہ کتاب حق کے ساتھ آپ کی طرف نازل کی, فَاعْبُدِ اللَّهَ, تو اللہ کی بندگی یا اللہ کی عبادت کرو, مُخْلِصًا لَهُ الدِّينَ, اور اس کے لیے اطاعت کو خالص کرتے ہو, یعنی یہ خالصتاً اطاعت کس کی ہوگی؟ اللہ کی. تو یہاں پر جو دین ورڈ استعمال ہوا ہے وہ اطاعت کے طور پر استعمال ہوا ہے. اسی طرح سے قرآن میں قانون ملکی کے طور پر بھی, یعنی کسی کے ملک کا کوئی قانون ہے اس کے لیے بھی جو دین کا ورڈ استعمال ہوا ہے سورہ یوسف سورہ نمبر 12 آیت نمبر 76, مَا كَانَ لِيَأْخُذَ أَخَاهُ فِي دِينِ الْمَلِكِ, یوسف اپنے بھائی کو بادشاہ کے قانون کے لحاظ سے نہیں لے سکتے. تو یہاں پر جو دین استعمال ہوا ہے وہ قانون کسی کے ملک کے قانون کے تحت استعمال ہوا ہے, کہ دین ملک یعنی کہ بادشاہ کے قانون کے مطابق یوسف علیہ السلام اپنے بھائی کو اپنے پاس نہیں روک سکتے تھے. یہ آپ نے پورا قصہ پڑھا ہوگا. تو یہ چار ہم نے آپ کے سامنے اس کے میننگ بتائے جو قرآن میں استعمال ہوئے ہیں. یہاں پر زیر مطالعہ آیت میں جو استعمال ہوا ہے وہ ہے بدلے کے طور پر.